نکینه چبا ماشاءاللہ جی ٹیکسلے چے بارش سٹارٹ ہو گئی نے سموگ جڑا بہت زیادہ ہویا ہے کافی عرصے تو بیماریاں پہ پھیلانا ہے اس چے تے کوئی کمی ایسی نہ کوئی کٹ سی ہن اللہ کرے یہ صحیح تیز پٹکار چاڑے نا بارش ہو کیونکہ دو دو چار چار کنیاں نال مزہ نہیں بننا چلو کچھ نہ کچھ تو سیم ہوئی نا یہ تک اللہ کر سی اور بھی پیو سی سیم ٹیکسلا نے باقی علاقے بھی تو سامنے دسنا بارشاں چ بہت تیز نے بھائی السلام علیکم سنگیو ماشاء اللہ ٹیکسلے چ بارش شروع ہو گئی جی بہت زیادہ سموگ اس سے کمی ضرور آسی کافی زیادہ سموگ ہو دور تپا آلودگی چلو یہ اللہ کرے رحمت نہیں بارش ہوئے کیوں بیماریاں شماریاں بھی بہت زیادہ